السلام علیکم، آپ سب دوستوں سے میری گزارش ہے، یہ رقیہ عباس ہیں اور میرا نام محمد عباس ہے، اور پلیز اس کا علاج جو ہے بہت مہنگا ہے، تو آپ لوگوں آپ بھائیوں سے میری درخواست ہے کہ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اس کا علاج بار ہو سکے۔ یہ صحیح سلامت تھی، ابھی جو ہے اس کا ایک انجیکشن 85,000 روپے کا لگ رہا ہے، تو پلیز میری آپ سے درخواست ہے کہ اس کی جو ویڈیو ہے یہ آپ شیئر کریں، اور جو متعلقہ کام ہے جو اوپر والے جو جتنے بھی ہیں ہمارے حکمران وغیرہ ان تک میری بانج پہنچ جائے، آپ کی مہربانی ہوگی، پلیز میرے ساتھ یہ ہیلپ کریں۔ اس کی یہ ویڈیو جو ہے یا بھائی جو ہے یہ اگر آگے بھیج دیں گے تو مجھ پہ آپ کا احسان ہوگا، اور میں انشاءاللہ یہ احسان آپ کا کبھی نہیں بھولوں گا۔ اگر اس کا علاج، بس مجھے اور کچھ بھی نہیں چاہیے، میں کہتا ہوں کہ اس کا علاج باہر ہو جائے، بس اس ملک میں اس کا علاج جو ہے یہ بہتر نہیں ہو رہا، اور اس کا علاج اگر باہر ہو جائے تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ یہ بہتر سے بہتر ہو جائے گی انشاءاللہ، اور آپ بھائی میری مدد کریں گے، یہ مجھے یہ بھی یقین ہے۔ تو پلیز میں آپ کو اپنا کانٹیکٹ نمبر دوں گا، آپ مجھے ان باکس میں جب بھی میسج کریں گے میں انشاءاللہ آپ کو کانٹیکٹ نمبر اور اپنا آئی ڈی کارڈ وغیرہ دوں گا، بس پلیز اس کی جو ہے میری یہ آواز اور اس کی جو ویڈیو ہے یہ آگے پہنچائیں آپ کی مہربانی ہوگی۔